बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब अहम खबर से आपको अपडेट करें। कौमी सलामती की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए बड़ों की अहम बैठक हुई। वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत इजलास में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, DGI, SPR और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ ने शिरकत की। इजलास में कौमी सलामती और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल का जायजा लिया गया। इजलास में कानून नाफिज करने वाले इदारों के जवानों को भरपूर खराज तहसीन पेश किया गया। इजलास के शुरा ने कहा कि वतन की सालमियत पर कोई समझौता नहीं होगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाहां है और हमसायों के साथ बराबरी की सतह पर ताल्लुकात का रवादार है। इजलास के शुरा ने मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय बर्बरियत पर तशवीश का इजहार किया। कहा कि आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर पर जारी भारतीय बर्बरियत का फौरी तौर पर नोटिस ले। अहम खबर से आपको अपडेट किया जा रहा है, जहां पर आपको बताएं कि अहम बैठक हुई है। कौमी सलामती की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत इजलास में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान, DGI, SPR और चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ ने शिरकत की। इजलास में कौमी सलामती और मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल का जायजा लिया गया। इजलास में कानून नाफिज करने वाले इदारों के जवानों को भरपूर खराज तहसीन भी पेश किया गया। इजलास के शुरा ने कहा कि वतन की सालमियत पर कोई समझौता नहीं होगा। पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाहां है और हमसायों के साथ बराबरी की सतह पर ताल्लुकात का रवादार है। इजलास के शुरा ने मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय बर्बरियत पर तशवीश का इजहार किया। कहा कि आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में जारी भारतीय बर्बरियत का फौरी नोटिस ले। एक और अहम खबर से आपको अपडेट करें। जज वीडियो स्कैंडल केस, लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज अरशद मलिक को बरतरफ कर दिया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की जेर सदारत इंतजामी कमेटी ने अरशद मलिक को बरतरफ करने की मंजूरी दी। इजलास में जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस अली बाकर नजफी शामिल हुए। अहम खबर से आपको अपडेट किया जा रहा है। जज वीडियो स्कैंडल केस, लाहौर हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले जज अरशद मलिक को बरतरफ कर दिया। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की जेर सदारत इंतजामी कमेटी ने अरशद मलिक को बरतरफ करने की मंजूरी दी। इजलास में जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शुजात अली खान, जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस अली बाकर नजफी शामिल हुए। इस हवाले से मजीद बात करते हैं टीवी टुडे के नुमाइंदे शुएब हाशमी से। शुएब हाशमी, क्या तफसीलात हैं? लाहौर हाई कोर्ट की इंतजामी कमेटी का आज एक अहम इजलास जो है वो मुनक्कद हुआ, जिस इजलास में साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को सजा सुनाने वाले एहतसाब अदालत के जज अरशद मलिक को उनकी मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। आपको बताता चलूं कि चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद कासिम खान की जेर सदारत इंतजामी कमेटी का ये अहम इजलास मुनक्कद हुआ, जिसमें चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के अलावा इसमें इस इजलास में लाहौर हाई कोर्ट के मजीद जो 7 जजेस हैं उन्होंने इसमें शिरकत की। इस इजलास में जस्टिस मलिक शहजाद अहमद खान, जस्टिस शुजात अली खान ने शिरकत की। इसके अलावा जस्टिस आयशा ए मलिक, जस्टिस शाहिद वहीद और जस्टिस अली बाकर नजवी जो है वो इजलास में शामिल हुए। इजलास में फैसला किया गया कि एहतसाब अदालत के जो जज हैं इन्हें पहले ही उनकी मुलाजमत से जो है वो हटाकर इन्हें OSD बना दिया गया था। आज बाज़ाब्ता तौर पर इन्हें इनकी मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। ताहम इनकी मुलाजमत की बरतरफी के बाद मुस्लिम लीग नून के जो हल्के हैं उनमें खासी जो है उन्हें खुशी का इजहार किया। इस मौके पर साबिक वज़ीर आला पंजाब और अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कहना था कि जज अरशद मलिक की बरतरफी जो है वो लाहौर हाई कोर्ट के खास देवान के फैसले पर वो इजहार तशक्कुर करते हैं। उन्होंने कहना था कि जज ने इंसाफ में भी फैसला जो है वो इंसाफ में नहीं दिया और 3 बार मुंतखब होने वाले वजीर आजम को नाहक सजा दी। अब उनका कहना था कि अब सच्चाई जो है वो सामने आ गई है और इंसाफ के तकाजे जो हैं वो पूरे किए जाएं और साबिक वजीर आजम मोहम्मद नवाज शरीफ के खिलाफ सजा जो है इसको ख़त्म किया जाए। इसके अलावा आपको बताता चलूँ कि मुस्लिम लीग नून के मुख्तलिफ जो रहनुमा हैं इनकी जानिब से आज शुक्राने के नवाफिल जो हैं वो भी अदा किए गए। तहम शरीफ फैमिली जो है वो खासी खुश आज दिखाई दे रही थी। मरियम नवाज की जानिब से भी आज ट्वीट जो है वो किए गए और उनका कहना था कि उनके वालिद की बेगुनाही जो है वो साबित हो गई है। दूसरी जानिब ज़राए के मुताबिक शहबाज शरीफ ने आज अपनी लीगल टीम और जो है उनसे मुशावरत भी की है कि इस फैसला आने के बाद जो है उन्होंने लीगल टीम से भरपूर
مشاورت کی ہے، اس کے بعد وہ صحیح عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے اور ان کو اس میں یہ موقف اختیار کیا جائے گا، چونکہ جن جج صاحبان کو جو ہے نوکری سے برطرف کر دیا گیا ہے تو ان کے کیے ہوئے فیصلے جو ہیں وہ بھی بدنیتی پر مبنی تھے، لہٰذا جس کیس میں انہوں نے میاں صحیح نواز شریف کو سزا دی تھی اسے بھی کالعدم قرار دیا جائے اور نواز شریف کے خلاف جو کیسز ہیں انہیں ختم کر کے انہیں بری کیا جائے۔ جی سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف نے لیگل ٹیم سے مشاورت بھی کی ہے۔ بہت شکریہ شعیب ہاشمی تمام تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ مسلم لیگ نون کی نائب صدر مریم نواز نے احتساب عدالت کے جج ارشد ملک کے خلاف فیصلے کو خوش آئند قرار دے دیا۔ کہتی ہیں کہ ویڈیو سکینڈل کیس کے فیصلے سے نواز شریف اور عدلیہ کے دامن پر لگے داغ دھل گئے۔ سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز نے ٹویٹر پر جاری اپنے ایک بیان میں کہا کہ آج انصاف کے فیصلے سے انصاف کا بول بالا ہوا۔ آج کا فیصلہ سچ کی فتح اور جھوٹ کی شکست ہے۔ انصاف کبھی ادھورا نہیں ہوتا۔ انصاف کا درس دینا بہت آسان ہے۔ اللہ بے گناہ لوگوں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ انہوں نے اپنے والد کے بارے میں کہا کہ نواز شریف کی استقامت اور صبر جبر پر بھاری رہا۔ نواز شریف نے معاملے کا استقامت سے سامنا کیا۔ آج کے فیصلے نے نواز شریف اور عدلیہ کے دامن پر لگے داغ کو دھو دیا۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کہتے ہیں کہ ثابت ہو گیا کہ جج نے انصاف کے منافی فیصلہ دیا۔ اللہ تعالیٰ نے ملک کی مخلصانہ خدمت کرنے والے نواز شریف کی بے گناہی کو ثابت کر دیا۔ جج ویڈیو سکینڈل کیس کے فیصلے پر اپوزیشن لیڈر میاں شہباز شریف نے اظہار تشکر کیا۔ کہا کہ فیصلے سے ثابت ہو گیا کہ نواز شریف بے گناہ ہیں۔ ملک کے 3 بار منتخب وزیر اعظم کو ناحق سزا دی گئی۔ سچائی سامنے آنے پر انصاف کا تقاضا ہے کہ نواز شریف کے خلاف سزا کو ختم کیا جائے۔ پارٹی کارکنان اور عوام سے اپیل ہے کہ نواز شریف کی بے گناہی ثابت ہونے پر نوافل ادا کریں۔ تو دوسری جانب وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل کہتے ہیں کہ ویڈیو سکینڈل کیس کے فیصلے پر خوشیاں منانے والوں پر ہنسی آ رہی ہے۔ ان کا حال بھی پاناما کے فیصلے پر مٹھائیاں بانٹنے والوں جیسا ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر جاری اپنے ایک بیان میں کہا کہ شہباز شریف فیصلے پر اظہار تشکر کر رہے ہیں۔ ان کا اظہار تشکر ایسا ہی ہے جیسا پاناما فیصلے پر مٹھائیاں بانٹنا تھا۔ جب کوئی انہیں سمجھائے گا کہ فیصلے پر مایوس ہو جائیں گے۔ مریم نواز پر تنقید کرتے ہوئے شہباز گل نے کہا کہ مریم نواز، ناصر بٹ اور ناصر جنجوعہ کے پاس غیر اخلاقی ویڈیو تھی۔ ایک چارج شیٹ ارشد ملک پر تھی اور دوسری اب مریم نواز، ناصر جنجوعہ اور ناصر بٹ پر۔ ایک سائڈ کو سزا مل گئی، دوسری سائڈ کو معاملے پر سزا ملنا باقی ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ گلشن ممار، کماری، ڈاکس، مجید کالونی اور سعید آباد کے علاقے لاک ڈاؤن میں شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ اشیاء ضروریہ کی دکانیں اور مقررہ اوقات میں کھولنے کی اجازت بھی ہوگی۔ آپ کو بتائیں کہ کورونا کی وجہ سے کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ گلشن ممار، کماری، ڈاکس، مجید کالونی اور سعید آباد کے علاقے لاک ڈاؤن میں شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ اشیاء ضروریہ کی دکانیں مقررہ اوقات میں کھولنے کی صرف اجازت دی جائے گی۔ انتظامیہ حرکت میں آ گئی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ ان علاقوں میں گلشن ممار، کماری، ڈاکس، مجید کالونی اور سعید آباد کے علاقے لاک ڈاؤن میں شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام سرگرمیاں معطل رہیں گی۔ اشیاء ضروریہ کی دکانیں مقررہ اوقات میں کھولنے کی اجازت ہوگی جو کہ SOPs کے تحت ہی کھولی جائے گی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ گلشن ممار، کماری، ڈاکس، مجید کالونی اور سعید آباد کے علاقے لاک ڈاؤن میں شامل ہیں۔ متاثرہ علاقوں میں تمام سرگرمیاں معطل رہیں گی اور اشیاء ضروریہ کی دکانیں صرف مقرر کردہ اوقات میں ہی کھولی جائیں گی۔ شہر قائد سے آپ کو اہم خبر سے اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں 15 روز کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے۔ لاک ڈاؤن کے حوالے سے بات کرتے ہیں ٹی وی 2 کے نمائندے کراچی سے ملک منور سے۔ ملک منور، بتائیے گا کہ کیا صورتحال ہے اس حوالے سے؟ جی، حکومت سندھ نے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے 15 دن کا جو لاک ڈاؤن لگایا تھا اس کی مدت پوری ہو گئی تھی، مگر کل جو ہے انہوں نے ضلع ملیر کے علاقوں میں جو ہے وہ 5 دن کے لگایا تھا، جبکہ ضلع غربی میں انہوں نے جو پہلے متاثرہ یوسیز تھی ان علاقوں میں 15 دن کے لیے لاک ڈاؤن کا اعلان کر دیا تھا۔ ہم اب پھر دوبارہ سے جو ہے آج سے ضلع جو ساؤتھ ہے جو کہ معاشی ہب بھی چلاتا ہے، گڑھ ہے، آبادی صدر علاقہ اس میں آتا ہے،
खारा दर, गार्डन, रामसामी समेत जो मुख्तलिफ जिसमें से दीगर भी इलाके उसमें शामिल हैं वो आते हैं, उसमें भी लॉकडाउन, स्मार्ट लॉकडाउन का ऐलान कर दिया गया है। 15 दिन के लिए ये लॉकडाउन लगाया गया है। इस तरीके से मजीद ये कहा गया है, इस सिलसिले में जो डिप्टी कमिश्नर ने आर्डर जारी किया, कमिश्नर कराची ने भी इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया। उसमें यह वाज़ह कहा गया है कि जो हेल्थ डिपार्टमेंट के आला अफसरान हैं उनकी सिफारिशात के ऊपर अमल दरामद किए गए, जैसे जैसे वो निशानदेही करेंगे अगर कोई और मुतासरा यूसी होंगी कोरोना वायरस के हवाले से जहाँ पर ज्यादा केसेस पाए गए तो उन इलाकों में भी स्मार्ट लॉकडाउन जो है वो नाफिज कर दिया जाएगा। तब हुकूमत सिंध ने पिछले 15 दिन मुकम्मल करने के बाद दोबारा से जो है वो लॉकडाउन का, स्मार्ट लॉकडाउन का आगाज कर दिया है और ये 15 जुलाई तक जो है ये लॉकडाउन रहेगा। 15 जुलाई तक ये लॉकडाउन का सिलसिला जारी रहेगा। बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। तो अब रुख करते हैं पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर का, जहां पर सील किए गए 7 इलाके आज रात 12 बजे खोल दिए जाएंगे। मुतासिरा इलाकों में 1000 स्मार्ट टेस्ट सैंपलिंग कराई गई। 10 रोज में अंदरूनी शहर 4 और गुलबर्ग से 5 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। मॉडल टाउन, DHA, गुलशन रावी, फैसल टाउन, गार्डर टाउन में भी केसेस की तादाद इंतहाई कम रही है। अहम खबर से अपडेट किया जा रहा है बागों के शहर लाहौर में, जहां पर कोरोना के बायस इलाके सील किए गए थे। 7 इलाके आज रात 12 बजे खोल दिए जाएंगे। मुतासिरा इलाकों में 1000 स्मार्ट टेस्ट सैंपलिंग भी कराई गई। 10 रोज में अंदरूनी शहर 4 और गुलबर्ग से 5 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। मॉडल टाउन, DHA, गुलशन रावी, फैसल टाउन, गार्डन टाउन में भी केसेस की तादाद इंतहाई कम रही। इस हवाले से मजीद जानते हैं टीवी टुडे के नुमाइंदे शेराज निसार से। शेराज निसार, बताइएगा स्मार्ट लॉकडाउन में 7 इलाकों से लॉकडाउन हटाया जा रहा है क्या? बिल्कुल 7 इलाकों से जो है वो आज रात 12 बजे लॉकडाउन हटाया जा रहा है। लेकिन CCP लाहौर की जो एक हंगामी मीटिंग हुई है उसमें लाहौर के ही 7 इलाकों में जो है वो लॉकडाउन आज से बढ़ाया भी जा रहा है। जो फैसल टाउन, गुलबर्ग, DHA और दीगर इलाकों से जहां से लॉकडाउन हटाया जा रहा है, और जून के महीने में ही टाउनशिप और गिरदोनवा के इलाकों से 374 केसेस जो है वो सामने हैं, जो कि बहुत ही खतरनाक हैं। और उस सिलसिले में भी जो है वो फैसला कर लिया गया है कि जो 7 इलाकों से लॉकडाउन हटाया जा रहा है, इसी तरह टाउनशिप और उसके गिरदोनवा में जो 7 इलाके पॉइंट आउट किए गए हैं जहां पर 450 केसेस जो है वो आए हैं, उनको आज ही रात 12 बजे जो है वो उन 7 इलाकों को जो है वो लॉकडाउन कर दिया जाएगा। और उसके लिए भी SOPs वही जारी हुई हैं। उसमें वज़ीर-ए-आला पंजाब की तरफ से भी यही कहा गया है कि जो उन इलाकों के रहायशी हैं वहां पर जो सरकारी और निजी मुलाजिम हैं, वकला, एडवोकेट, सहाफी और दीगर जो भी प्राइवेट भी मुलाजिम हैं, उनको आने जाने की इजाजत होगी। और फैमिलीज को ये बाकायदा तौर पर जो पम्फलेट के जरिए भी कहा गया है कि इस इलाके में जो कोरोना वायरस बहुत ज्यादा फैला हुआ है, हर फैमिली का कोई भी एक फर्द जो है वो पुलिस को बता के और वहां से मार्केट्स में जा सकेगा। जी सही, कोई भी शख्स, एक शख्स घर से सिर्फ और सिर्फ मार्केट में अशिया ज़रूरिया लेने जा सकता है। इसके अलावा लाहौर में सील किए गए 7 इलाके आज रात 12 बजे खोल दिए जाएंगे। बहुत शुक्रिया शेराज निसार। तो दूसरी जानिब आपको बताएं कि मुतासिरा इलाकों में 1000 स्मार्ट टेस्ट सैंपलिंग भी कराई गई। 10 रोज में अंदरूनी शहर 4 और गुलबर्ग से 5 कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए। और अब खबर यह है कि कराची समेत सिंध में कोरोना की सूरत हाल बेहतर नहीं। स्मार्ट लॉकडाउन से मरीजों की तादाद में कमी हुई। वफाकी वजीर असद उमर ने मीडिया ब्रीफिंग में कहा कि SOPs पर अमल दरामद से वबा का फैलाव कम होगा। बेहतियाती बरती गई तो कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा हो सकता है। वफाकी वजीर असद उमर ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए कहा कि SOPs पर अमल दरामद से मुतालिक हर हफ्ते जायजा लिया जाता है। SOPs पर अमल दरामद के लिए सूबों ने बड़े पैमाने पर कार्रवाइयां की। सूबों को 20 हॉटस्पॉट एरियाज की निशानदही करके बताया था। उन्होंने कहा कि ऐसे ममालिक भी हैं जहां वबा में कमी के बाद दोबारा इजाफा हुआ। अमेरिका में वबा कम होने के बाद दोबारा तेजी से फैली। बेएहतियाती बरती गई तो कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा हो सकता है। असद उमर का कहना था कि वेंटिलेटर पर जून के वस्त की निस्बत मरीज कम हैं। आपने अमल दरामद बेहतर बनाया जिससे वबा का फैलाव कम हुआ। SOPs पर अमल दरामद से कोरोना के फैलाव में कमी आई है। हिफाजती तदाबीर अपनाई तो जुलाई के आखिर तक तादाद 4 लाख से कम हो गई।
پاکستان میں کورونا سے مزید 78 مریض انتقال کر گئے، اموات 4551 ہو گئی۔ مزید 4087 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریضوں کی تعداد 2,21,896 ہو گئی۔ 2479 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ 1,04,13,623 مریض صحت یاب ہو چکے۔ پاکستان میں کورونا نے 24 گھنٹوں میں مزید 78 مریضوں کی زندگی نگل لی۔ سندھ میں 1,437، پنجاب میں 1,819، خیبر پختونخوا میں 983، بلوچستان میں 122، گلگت بلتستان میں 28، آزاد کشمیر میں 33، اسلام آباد میں 129 مریض انتقال کر چکے۔ 24 گھنٹوں میں مزید 4,087 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ پنجاب میں 78,956، سندھ میں 89,225، خیبر پختونخوا میں 27,170، بلوچستان میں 10,666، گلگت بلتستان میں 1,524، اسلام آباد میں 13,195، آزاد کشمیر میں 1,160 مریض ہو چکے۔ اور اب خبر یہ ہے کہ دنیا بھر میں کورونا مریضوں کی تعداد 1,10,00,000 تک جا پہنچی ہے۔ ہلاکتوں کی تعداد 5,22,000 ہو چکی، 61 لاکھ مریض صحت یاب بھی ہو چکے ہیں۔ موذی کورونا وائرس اب تک دنیا بھر میں 5,22,000 زندگیاں نگل چکا۔ امریکہ میں 1,31,000، برازیل میں 61,990، برطانیہ میں 43,995، اٹلی میں 34,818، اسپین میں 28,368، فرانس میں 29,875 افراد ہلاک ہو چکے۔ روس میں 9,683، بھارت میں 18,226، ترکی میں 5,167، ایران میں 11,106، افغانستان میں 790 اور سعودی عرب میں 1,752 اموات اب تک ہو چکی ہیں۔ مزید خبریں شامل کریں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خبر سب سے پہلے۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کا کورونا دیگر ملکوں میں پھیلانے کے الزامات کی تردید۔ مشیر سلامتی معیز یوسف کہتے ہیں کہ کورونا دوسرے ملکوں میں پھیلانے کا الزام جھوٹ ہے، وبا پوری دنیا میں پھیلی ہے، پاکستان کو سنگل آؤٹ نہ کیا جائے۔ اسلام آباد میں پریس بریفنگ کے دوران معیز یوسف نے کہا کہ بیرون ملک جانے والے چند پاکستانیوں کی کورونا ٹیسٹ مثبت آنے سے پاکستان کا نام خراب ہوا۔ مسافر حکومت اور ایئر لائنز کی پالیسیوں پر لازمی عمل کریں۔ وزارت خارجہ نے معاملے کو سفارتی سطح پر بھی اٹھا دیا۔ وزیر اعظم کے مشیر نے کہا کہ پاکستان سے کوئی کورونا کا مریض باہر جانے سے روکنے کے لیے پالیسیوں پر عمل درآمد کو یقینی بنا رہے ہیں۔ جس مسافر میں کورونا کی علامات پائی گئیں وہ سفر نہیں کر سکے گا۔ بیرون ملک جانے والے تمام مسافر حکومت اور ایئر لائنز کی ان پالیسیوں پر لازمی عمل کریں۔ کسی بھی بیماری کی علامات والے ٹیسٹ کروا کر ایئرپورٹ پر آئیں۔ ایک افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ شیخوپورہ کے علاقے فاروق آباد میں جاتری روڈ پر کوسٹر بس ٹرین سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 19 مسافر جاں بحق ہو گئے، متعدد زخمی اور لاشیں ہسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ شیخوپورہ کے علاقے فاروق آباد میں جاتری روڈ پر کوسٹر بس ٹرین سے ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 19 مسافر جاں بحق ہو گئے، متعدد زخمی اور لاشیں ہسپتال منتقل کر دی گئی ہیں۔ یہ حادثہ پیش آیا شیخوپورہ کے علاقے فاروق آباد میں، جہاں پر جاتری روڈ پر کوسٹر بس ٹرین سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 19 مسافر جاں بحق ہو گئے، زخمیوں کو اور لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ شیخوپورہ سے افسوسناک خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، جہاں پر فاروق آباد میں جاتری روڈ پر کوسٹر بس ٹرین سے ٹکرا گئی۔ حادثے میں 19 مسافر جاں بحق، متعدد زخمی اور لاشیں اسپتال منتقل کر دی گئیں۔ شہر قائد سے اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کریں۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ گلشن اقبال، گلستان جوہر، پہلوان کوٹ، صفورہ میں بجلی کی بندش۔ لیاقت آباد، نیو کراچی، اختر کالونی، کشمیر کالونی، محمود آباد، منظور کالونی اور اطراف میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ کئی گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے مکینوں کا برا حال کر دیا۔ شہر قائد میں لوڈ شیڈنگ نے مکینوں کا برا حال کر دیا۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ گلشن اقبال، گلستان جوہر، پہلوان گھوٹ، صفورہ میں بجلی کی بندش۔ لیاقت آباد، نیو کراچی، اختر کالونی، کشمیر کالونی، محمود آباد، منظور کالونی اور اطراف میں بھی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ کئی گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے مکینوں کا برا حال کر دیا ہے۔ پاکستان کی معاشی ہب میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ جاری ہے۔ شہر قائد کے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔
आपको बताएं कि लोड शेडिंग के हवाले से बात करते हैं कराची से ब्यूरो चीफ मलिक मुनव्वर हुसैन से। मलिक मुनव्वर, बताइएगा कि गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला कब से जारी है और किन किन इलाकों में जारी है? जी जवाद बाकर, ये मेगा सिटी शहर है कराची, और कराची 6 अजला पर मुश्तमिल ये बड़ा शहर है, मगर इसका कोई इलाका भी ऐसा नहीं है कि जहाँ पर बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग न हो। कराची के शहरी के इलेक्ट्रिक इंतजामिया के रहमो करम पर हैं, और के इलेक्ट्रिक की इंतजामिया की मनमानियत जो है वो अपने अरूज पर पहुंची हुई है। कोई सुनवाई नहीं है। अगर हम बात करते हैं कराची के मुख्तलिफ इलाकों में से, चाहे वो सदर हो, क्लिफ्टन का हो, तारिक रोड हो, खारा दर्ज बिजनेस का एक हब इलाका है, सदर हो, इसी तरीके से लियाकताबाद, गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जवा, डिफेंस, अख्तर कॉलोनी, कश्मीर कॉलोनी, न्यू कराची के इलाके हैं, गुलबर्ग का इलाका है, फिडल बेरिया है, नाजमाबाद है, बहुत सारे इलाके हैं। बल्दिया टाउन की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी यही सूरत हाल है कि लोग जो है वो दहाइयाँ देते नजर आ रहे हैं, बल्कि बल्दिया टाउन और कुरंगी लांडी के इलाके के मकीनों ने तो सड़कों पर निकल कर एहतजाज भी कर रहे हैं और के इलेक्ट्रिक के इंतजामिया के खिलाफ नारेबाजियाँ कर रहे हैं। और वो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट वजीर आज़म इमरान खान साहब से के इलेक्ट्रिक की इस गैर एलानी लोड शेडिंग का नोटिस लेने का मुतालबा कर रहे हैं, और साथ मुतालबा करते हैं कि के इलेक्ट्रिक की इंतजामिया से कराची के शहरियों की जान छुड़ाई जाए और वापस के इलेक्ट्रिक से बिजली का निजाम लेकर वापस कौमी तवील में लिया जाए, ताकि शहरी जो है सुख का कुछ सांस ले सके। बाकी मैं आपको बताता चलूँ कि ये सिर्फ गैर एलानिया लोड शेडिंग नहीं है, बल्कि कराची के शहरी दोहरे मेयार से अजाब में जो मुब्तला हैं। एक तो उनकी ओवर बिलिंग भी जो है वो भी इसी तरीके से ही है कि ओवर बिलिंग की ये हालत है कि हजारों रुपए में उनका बिल भेज दिया जाता है। अगर छोटे छोटे जो मकानात हैं, चाहे वो 2 कमरे को हो, तो उसके भी 15-15 हजार, 10-10 हजार का बिल आ रहा है। कोई ऐसा घर नहीं जहाँ 1000-2000 का बिल हो, बल्कि हजारों की तादाद में बिल भेजे जा रहे हैं। तो शहरी जो है दहाइयाँ दे रहे हैं, शहरी की जिंदगी जीरन बन चुकी है, मगर कोई उनकी सुनवाई वाला नहीं है। पीटीआई के और दीगर इंतजामिया ने लोगों ने भी उनको तसल्लियाँ दिलाई हैं, मगर जो अमली तौर पर है वो किसी का भी कोई मुजाहरा नजर नहीं आता, जिसकी वजह से शहरी काफी परेशान, शहरियों को बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। शहर कायद पाकिस्तान की मुआशी हब, जहां पर मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की फराहमी मुअत्तल है। गुलशन इकबाल, गुलिस्तान जौहर, पहलवान गोच, सफूरा में बिजली की बंदिश जारी है। कराची से मलिक मुनव्वर हुसैन तमाम तफसीलात से अपडेट कर रहे थे। बहुत शुक्रिया मलिक मुनव्वर हुसैन आपका। तो दूसरी जानिब पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने आवाम का जीना मुहाल कर दिया। धर्मपुरा, ताजपुरा, RA बाजार, बैदियां रोड, डिफेंस, वहदत रोड, गड़ी शाहू, दरोगवाला, मनावा, मरकजार कॉलोनी में बिजली की आंख मचोली जारी है। मुगलपुरा, शालामार बाग, अंदरूनी शहर और शादबाग के इलाके में भी लोड शेडिंग की जा रही है। इकबाल टाउन, करीम पार्क, शाहदरा, मुल्तान रोड की बिजली भी बंद। हब्स और गर्मी से शहरियों का बुरा हाल है। आपको अहम खबर से अपडेट किया जा रहा है बागों के शहर लाहौर से, जहां पर लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने अवाम का जीना मुहाल कर दिया। धर्मपुरा, ताजपुरा, RA बाजार, बेदियां रोड, डिफेंस, वहदत रोड, गड़ी शाहू, दरोगवाला, मनावा, मरकजार कॉलोनी में बिजली की आंख मचोली जारी है। मुगलपुरा में शालामार बाग, अंदरूनी शहर और शादबाग के इलाके में भी लोड शेडिंग की जा रही है। इकबाल टाउन, करीम पार्क, शाहदरा, मुल्तान रोड की बिजली भी बंद। हब्स और गर्मी से शहरियों का बुरा हाल हो गया। आपको अहम खबर से अपडेट किया जा रहा है लाहौर से, जहां पर आपको बताएं कि गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला जारी। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में गैर एलानिया लोड शेडिंग ने अवाम का जीना मुहाल कर दिया। धर्मपुरा, ताजपुरा, बेदियां रोड, डिफेंस, वहदत रोड, गड़ी शाहू, दरोगवाला, मनामा, मरकजार कॉलोनी में बिजली की आंख मचोली भी जारी है। तो दूसरी जानिब आपको यह भी बताएं कि शालामार बाग, अंदरूनी शहर और शादबाग के इलाके में भी लोड शेडिंग की जा रही है। इकबाल टाउन, करीम पार्क, शाहदरा, मुल्तान रोड की बिजली भी बंद है। इसी हवाले से लोड शेडिंग के बारे में बात करते हैं TV टुडे के नुमाइंदे अली तारिक से। अली तारिक, बताइएगा कि ये गैर एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला कब से जारी है लाहौर के इलाकों में? जी, लोड शेडिंग का जो
معاملہ ہے وہ گزشتہ رات سے جو ہے شدت اختیار کر گیا ہے. گزشتہ رات 6 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہوئی ہے جس سے شہری جو ہیں بل بلا اٹھے ہیں. لاہور کے بہت زیادہ جو علاقے ہیں اس میں کل رات 6 گھنٹے لائٹ نہیں آئی جو کہ ایک بہت بڑا ایشو بن گیا ہے. شہری جو تھے گھروں سے باہر نکل آئے تھے, گھر کا جو پنکھا ہے وہ بند ہے, باہر جو ہے ہوا بند ہوئی ہے جس سے شہری جو ہے مشکلات کا شکار ہیں. اس وقت گرمی جو ہے عروج پر ہے. ابھی دن کے ٹائم بھی اور پورا دن بھی ایسا دیکھنے میں آ رہا ہے کہ 2 گھنٹے کے بعد 1 گھنٹہ لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے جو کہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. کاروبار متاثر ہو رہے ہیں, شہری اپنے گھروں میں نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ جو لوڈ شیڈنگ ہے وہ شدت اختیار کر گئی ہے. جی صحیح, بہت شکریہ علی طارق. آپ کو بتائیں کہ لاہور کے مختلف علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ ہے بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. اقتصادی رابطہ کمیٹی نے کہ الیکٹرک صارفین کے لیے بجلی مہنگی کرنے کی منظوری دے دی. فیصلے کے مطابق بجلی ٹیرف میں 1 روپیہ 9 پیسے سے 2 روپے 89 پیسے تک مہنگا کیا جائے گا. مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی میں اہم فیصلے ہوئے. ای سی سی نے کہ الیکٹرک صارفین پر بجلی بند کرا دیا کہ الیکٹرک صارفین کے لیے بجلی ٹیرف 1 روپیہ 9 پیسے سے 2 روپے 89 پیسے مہنگا ہونے کی منظوری دے دی گئی. اعلامیے میں کہا گیا کہ بجلی ٹیرف میں اضافہ بہانہ ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کیا گیا. ای سی سی نے احساس کیش پر گین کے تحت 37,20,000 افراد کے لیے 29 ارب 72 کروڑ کی منظوری دی. دوسری جانب فیصلے کے مطابق 12,000 فی خاندان تقسیم کیے جائیں گے. یو ای ٹی لاہور میں سولر سسٹم کا افتتاح کر دیا گیا تو دوسری جانب وی سی سمیت تمام ٹیچرز کی تنخواہوں میں کٹوتی بھی کر دی گئی. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ علی طارق سے جو اس وقت وائس چانسلر سید منصور سرور کے ساتھ موجود ہیں. جی علی, بتائیے گا. کی اوپر بجٹ کا آیا ہے خرچہ, ان سے پوچھتے ہیں. جی سر, بتائیے گا کہ جو سولر سسٹم کا افتتاح کیا گیا کیا کہیں گے اس کے اوپر؟ یہ جی 1 میگا واٹ کا پروجیکٹ ہے سولر کا, جو ہماری 9 بلڈنگز کے اوپر سولر پینل لگیں گے. یونیورسٹی کا اس پہ کوئی خرچہ نہیں ہوگا اور یہ ہمیں گارنٹی دینی پڑے گی 6 مہینے کی جو پرپیچول گارنٹی ہوگی. اور ہمیں فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارا جو ابھی بل تقریباً 28 پیسز پر یونٹ لگتا ہے, 28 روپیز پر یونٹ لگتا ہے, وہ تقریباً 11 روپے ہو جائے گا. اور ہماری یونیورسٹی کی پوری جو بجلی کا مہینے کا ایکسپنسز ہیں وہ تقریباً 1/3 ہمارے کم ہو جائیں گے, جو کروڑوں میں آتے ہیں. اگر سال میں دیکھیں تو کافی کچھ 7-8 کروڑ فائدہ ہوگا ہمیں. سر یہ بھی بتائیے گا کہ یہاں پر خبریں بھی گردش کر رہی ہیں کہ جو آپ کی بھی تنخواہ ہے اس میں بھی 50% کٹوتی کر دی گئی ہے. ٹیچر جو حضرات ہیں ان کی بھی جو ہے کٹوتی کر دی گئی ہے تنخواہوں میں, اور اوپر سے لاک ڈاؤن ہے. آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی بھی ہے جو روز بروز بڑھ رہی ہے, اور ٹیچر جو یونینز ہیں انہوں نے تو 8 تاریخ کو احتجاج کی کال بھی دے دی ہے. تو اس کے اوپر سر آپ کا کوئی حکومتی لوگوں سے, وزراء سے کوئی مذاکرات ہو رہے ہیں سر؟ اس کے اوپر سر بتائیے گا. ہاں جی, یہ ظاہر ہے ہمارا جو ایچ ای سی کا بجٹ کٹ تھا اور کئی وجوہات تھیں جس کی وجہ سے یونیورسٹی کے پاس تنخواہیں اور پینشن دینے کے پیسے پورے نہیں تھے. لیکن ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ جو بالکل کم تنخواہیں جن ملازمین کی گریڈ 1 to 4 ان کی ہم نے تنخواہ نہیں بالکل کاٹی, لیکن گریڈ 5 سے 10 گریڈ کی ہم نے 10% کاٹی ہے, 11 سے 16 کی ہم نے 20% اور 17 کی 30%, اور اس سے اوپر جو 18 سے 21 گریڈ کے جو لوگ ہیں ان کی 35% کاٹی. میری اپنی تنخواہ 50% کاٹی گئی. اور یہ جب پیسے آئیں گے انشاءاللہ اور وہ آ جائیں گے, ہم یہ آبویسلی واپس کریں گے اساتذہ کو, اور ملازمین کو یہ تنخواہ واپس ملے گی. جو میرے مذاکرات کنٹینیوسلی چل رہے ہیں, گورنر صاحب سے بھی میٹنگز ہوئی ہیں, میری سیکٹری فائنانس, سیکٹری ایچ ای ڈی سے بھی میٹنگ ہوئی ہے, میں منسٹر ہائر ایجوکیشن سے بھی رابطے میں ہوں. آج ہماری ایک میٹنگ ہو رہی ہے جس میں گورنر صاحب اور ریلیونٹ جو آفیسرز ہیں وہ آئیں گے. تو مجھے بہت امید ہے انشاءاللہ کہ ہمیں گورنمنٹ جو ہے سپورٹ کرے گی اور اس فائنینشیل کرائسس سے ہم نکل آئیں گے. یہ کوئی ایسی بات نہیں انشاءاللہ. جی, جیسا کہ آپ نے سنا کہ وی سی صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ آج جو ہے گورنر صاحب سے ان کی میٹنگ ہے اور اچھے نتائج جو ہیں اس میٹنگ سے آئیں گے, وہ بھی پوری امید ہے. اور انشاءاللہ یو ای ٹی لاہور میں سولر سسٹم کا افتتاح تو کر دیا گیا, مگر دوسری جانب اساتذہ کی تنخواہوں میں بھی کٹوتی کی گئی. بہت شکریہ علی طارق تمام صورتحال سے اپڈیٹ کرنے کے لیے. تو دوسری جانب ایل این جی کیس سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی پر فرد جرم عائد کرنے کی کارروائی مؤخر کر دی گئی. احتساب عدالت کا نیب
نیب کو 6 اگست تک ضمنی ریفرنس دائر کرنے کا حکم۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا کہ نیب 2 سال سے صرف سوال نامے دے رہا ہے، بغیر کسی جواز کے گرفتار کیا گیا۔ سیاستدانوں کو بدنام کرنے کے لیے نیب کو استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسلام آباد کی احتساب عدالت میں LNG کیس کی سماعت ہوئی۔ قومی احتساب بیورو کی جانب سے ایک بار پھر LNG ضمنی ریفرنس دائر کرنے کے لیے وقت دینے کی استدعا کی گئی اور موقف اپنایا گیا کہ نیا ریکارڈ ملا۔ ضمنی ریفرنس تیاری کے آخری مراحل میں ہے۔ عدالت نے نئے پروسیکیوٹر کی استدعا منظور کرتے ہوئے حکم دیا کہ قومی احتساب بیورو 6 اگست تک ضمنی ریفرنس دائر کرے۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی پر فرد جرم کی کارروائی بھی ضمنی ریفرنس دائر ہونے تک مؤخر کر دی گئی۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے اب خبر شامل کرتے ہیں۔ اپوزیشن کی منفی سیاست دفن ہو چکی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کہتے ہیں کہ کرونا کے قومی چیلنج کے باوجود اپوزیشن نے سیاست چمکانے کی کوشش کی۔ ایسے وقت میں قوم کو تقسیم کرنا قابل مذمت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے چیئرمین فوڈ اتھارٹی عمر تنویر بٹ نے ملاقات کی اور چیف منسٹر فنڈ برائے کرونا کنٹرول کے لیے امداد کا چیک دیا۔ اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا کہنا تھا کہ وبا کے باعث کمزور طبقہ سب سے زیادہ متاثر ہوا۔ متاثر بہن بھائیوں کی مدد ہمارا اخلاقی اور مذہبی ذمہ داری ہے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور کہتے ہیں کہ پارٹی میں کبھی کوئی وزیر اعظم عمران خان کا متبادل نہیں ہو سکتا۔ جب تحریک انصاف کی حکومت آئے گی عمران خان ہی وزیر اعظم ہوں گے۔ کوئی اتحادی حکومت گرانے کی بات نہیں کر رہا۔ گورنر پنجاب چودھری سرور سے تحریک انصاف کے MNA صداقت عباسی نے گورنر ہاؤس میں ملاقات کی۔ اس موقع پر گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ تحریک انصاف کا لیڈر اور وزیر اعظم صرف عمران خان ہے۔ ملک کو معاشی سمیت دیگر مسائل سے نجات دلانے کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں۔ بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کا تاریخی فراڈ کی ہزاروں داستانیں، ہر لوٹنے والے کی نئی کہانی۔ کسی کو پلاٹ کا جھانسا، کسی کو گھر کا وعدہ، مگر جمع پونجی بھی لوٹ لی۔ بلیو ورلڈ کے مالکان کا TV ٹوڈے آفس آ کر تمام دستاویز دکھانے کا وعدہ، مگر وقت دینے کے باوجود نہ آئے۔ بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے تاریخی فراڈ کی ہزاروں داستانیں، ہر لوٹنے والے کی نئی کہانی سنا دی۔ کسی کو پلاٹ کا جھانسا دیا تو کسی کو گھر کا وعدہ ہوا، مگر جمع پونجی بھی لوٹ لی گئی۔ ہزاروں متاثرین کا TV ٹوڈے سے رابطہ کر لیا۔ ایک طرف احتجاج تو دوسری جانب قبضہ گروپ کی جانب سے زمینیں ہتھیانے کا سلسلہ جاری ہے۔ بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے 118 ارب کے اسکینڈل کی اسمبلی میں بھی گونج۔ قبضہ گروپ کی جانب سے TV ٹوڈے اور متاثرین کو دھمکیوں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ بلیو ورلڈ کے مالکان نے TV ٹوڈے آفس آ کر تمام دستاویز دکھانے کا وعدہ کیا، مگر وقت دینے کے باوجود نہ آئے۔ تحصیلدار ملک جاوید نے بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کی اراضی کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ انکشاف کیا کہ رقبہ سعد نذیر اور ندیم اعجاز کے نام ہے۔ بلیو ورلڈ ہاؤسنگ سوسائٹی کے نام 34 کنال کی ہے۔ بلیو ورلڈ کے جو اس میں آپ کو کلیئر کر دیں، کل بھی بات ہوئی تھی RDA میں، جو RDA کے لاز ہیں اس کے تحت 3 فیزز ہیں۔ پہلی فیز آپ کی PP پلاننگ پرمیشن کی ہے، دوسری فیز آپ کی LOP کی ہے، تیسری فیز آپ کی سینکشننگ کی ہے۔ تیسری فیز پہ آپ کو ضرورت پڑتی ہے کہ جی جو رقبہ سالم ہوگا وہ کمپنی کے نام ہوگا۔ اس وقت ان کا جو رقبہ ہے سارا وہ چودھری ندیم اعجاز اور سعد نذیر صاحب کے نام پہ، چودھری سعد نذیر اور چودھری ندیم اعجاز کے نام پہ 35 کنال ہے۔ 34 یا 35 کنال ہوگا، 34 یا 35 کنال ہوگا، 34 یا 35 کنال ہوگا۔ RDA سے پوچھیں کہ کیا جو RDA والوں نے ہمیں کس کے نام کا گوشوارہ بھیجا ہے۔ جو چیز RDA والے بھیجیں گے ویریفیکیشن کے لیے، ہم نے اسی کی ویریفیکیشن کرنی ہے، اس سے زیادہ کی کچھ نہیں کرنی۔ RDA والے ہمیں بھیج رہے ہیں گوشوارہ ان کی ملکیت کا، جو چودھری سعد نذیر اور چودھری ندیم اعجاز کے نام پہ، تو جو وہ گوشوارہ بھیجیں گے ہم نے اسی کو ویریفائی کرنا۔ چمٹے کی دھنیں بے مثال آواز، جادوئی آواز سے سننے والوں کو محصور کرنے والے عالم لوہار کو پچھلے 41 برس بیت گئے۔ لوگ گلوکاری میں ایک مقام بنایا، سننے والوں پر وجد طاری کر دیتے۔ دیکھتے ہیں لاہور سے شجر الدین کی یہ رپورٹ۔ سباتوں پر وجد طاری کر دینے والے عالم لوہار نے زندگی کے ابتدائی ایام میں دنیائے موسیقی میں قدم رکھا اور اپنے دور کے تھیٹرز میں گیت گا کر شہرت کی بلندی پر پہنچ گئے۔
हीर वारिस शाह आलम लोहार की वजह शोहरत बनी। हीर वारिस शाह को मौसीकी की 30 से जायद असनाफ में गाकर ऐसा रिकॉर्ड बनाया कि जो कि आज भी पंजाब की मिट्टी में खुशबू की मानद रचा बसा है। पंजाब की शान इस गुलकार के बेटे आरिफ लोहार आज भी अपने वालिद के फन को जिंदा रखे हुए हैं। आप मुझे टीवी टुडे पे देख रहे हैं। आज मेरे वालिद साहब की बरसी है, 3 जुलाई 2020 है और ये 41वीं बरसी है। मेरी गुजारिश है, जहाँ जहाँ भी कोई मेरे वालिद साहब के चाहने वाले मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, आप दरूद पाक पढ़ के उनकी रूह को भेजें। ये आपका सबसे बड़ा तोहफा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं टीवी टुडे वालों का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरे वालिद साहब की बरसी पर स्पेशल डॉक्यूमेंट्री बनाई। आज हमारे दादा अबू की बरसी है। आप दुरूद पाक पढ़कर उनको दुरूद पाक का तोहफा भेजें। आलिम लोहार ने कई मुनफरिद नगमे तख्लीक किए, जिनमें वीर मेरिया जुगनी, ए धरती पंच दरियावां थी, वाजा मारियां, दिल वाला दुखड़ा, मोढ़ा मार के हिला गई, जिस दिन मेरा ब्याह होवेगा, किस्सा सोनी माहीवाल और दीगर बेशुमार गाने शामिल हैं। फिर दरूद नबी नू कहिए हरदम आज दिल विच रहिए आखिर तेरा जुगनी मारफत दा पानी दे के फलदार बना। चिमटे को बतौर म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट इस्तेमाल किया और दुनिया को एक नए साज से मुतारिफ करवाया। इस लोक गुलकार को चिमटा बजाने में कमाल का फन हासिल था। आलिम लोहार को फनी खिदमात के सिले में तमगाए हुस्न कारकर्दगी समेत मुतअद्दिद अवार्ड से नवाजा गया। 3 जुलाई 1979 को ट्रैफिक हादसे में अपने खालिक हकीकी से जा मिले। आलिम लोहार के गाए हुए पंजाबी गीत आज भी अहले ज़ौक़ के कानों में रस घोलते हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।